नाज़रीन, वेलकम बैक टू दुनिया टुडे। गोंदल साहब, ये जो आप जवाब में गोंदल साहब ने एक्सप्लेन किया कि बारानी पे कितना देते हैं, नहरी पे कितना देते हैं, कितना इकट्ठा होता है, बागात पे कितना देते हैं, 300 रुपया पर एकड़ वाला, इससे सेटिस्फाइड है आप? देखिए, इनकम टैक्स का जो कानून है कि 3 लाख रुपया सैलरी क्लास अपनी तनख्वाह से कटा के देता है। अब ये 300 रुपए एकड़, 200 रुपए एकड़, 3000 की कॉटन 10,000 में बेची, 12 मिलियन बेल पाकिस्तान में, वही हिसाब लगा लें, जोड़ लें पैसे कितने हो गए कि 300 रुपए देके फारिग। ये 450 गंदम 950 की बेची है, 300 रुपए देके फारिग। इनकम कितनी होगी? इनकम टैक्स की हमारी डिमांड ये, सुन ले मेरी बात, हमारी डिमांड ये कि इनकम टैक्स का कानून जो एक आम शहरी के लिए है, जमींदार पे क्यों नहीं है? सवाल ये है कि वो पैसे तो जो ट्रैक्टर पे कर्जे लेके ट्रैक्टर देता है, 3 लाख रुपए सब्सिडी का ट्रैक्टर मिलता है, इनको सारी मेरात मिलते हैं। कभी भी ये ग्रीन ट्रैक्टर का 3 लाख रुपए कम में मिलता है आपको। अच्छा, एक सेकंड जरा सेनेटर साहब से पूछिए। सेनेटर साहब, आपकी जमात क्या एग्रीकल्चर इनकम टैक्स को लगाने में जैसे मुत्तहिदा डिमांड करती है उसके लिए रजामंद है? डॉक्टर साहब, मैं आपकी बात का भी जवाब देता हूँ, लेकिन चूंकि बहुत देर के बाद आपने मेरी तरफ तवज्जो की है तो 3, 4, 5 बातें ऐसी हो गई जिन पर एक एक जुमला मैं कहता चला जाऊंगा। सर प्लीज। पहली बात तो इसमें नवाज शरीफ साहब यहाँ बैठे नहीं है, लेकिन उनका जिक्र आ जाता है, उनके टैक्स का जिक्र आ जाता है, तो मुझे फिर ज़रूरी है कि मैं रिकॉर्ड को ठीक कर दूं कि पिछले 10 साल में जिसमें वो जलावतन थे, उन्होंने तकरीबन 6 अरब रुपए के करीब टैक्सेस जो हैं अदा किए हैं। और सिर्फ पिछला साल जो है, जो मैं सर मुकम्मल करने दे बात, आपने अपनी बात बहुत की, अब मेरी बारी है। पिछले साल उनके टैक्सेस जो थे वो 46 करोड़ के करीब थे। लिहाजा ये एक बात जो है आप लोगों के इल्म में रहनी चाहिए। दूसरी बात जो कही गई, सर एक सेकंड सर, आपने चूंकि ये कहा फिगर, ये बार बार पीएमएलएन की तरफ से फिगर हजूर कहा जाते हैं सेनेटर साहब, ये तो इनडायरेक्ट टैक्सेशन है जो इंडस्ट्री ओन करती है मियां साहब की फैमिली, उस इंडस्ट्री के ये इनडायरेक्ट टैक्सेस हैं, और ये तो लोग दे रहे हैं, ये तो पीपल ऑफ पाकिस्तान दे रहे हैं, ये तो हम सब दे रहे हैं। नहीं, इसमें जो मियां साहब के जो डायरेक्ट टैक्सेस हैं, नहीं, मेरी सुन लें, मियां साहब चूंकि किसी कंपनी में अब डायरेक्टर नहीं है, 97 में जब वजीर आजम बने थे तो हमारी जमात ने यह फैसला किया था कि नवाज शरीफ साहब अपनी किसी कंपनी में डायरेक्टर नहीं रहेंगे, कि इसमें कन्फ्लिक्ट ऑफ इंटरेस्ट आ जाता है। लिहाजा डायरेक्टरशिप से रिजाइन उन्होंने 97 में कर दिया था। अब चूंकि वो 97 से लेकिन सेनेटर साहब, क्या हम ये समझें कि मियां डॉक्टर साहब इस पे गुज़िश्ता कई बरसों में कोई आमदनी है ही नहीं है, वो डॉक्टर जुबैर खान से भी ज्यादा गरीब हो गए हैं जो 1 लाख रुपए 1 मिलियन टैक्स दे रहे हैं। डॉक्टर साहब, अगर आप चाहेंगे तो फिर इस पे हम एक अलहदा प्रोग्राम कर लेते हैं, क्योंकि अभी आप मेरी बात को पूरा सुनेंगे नहीं, बीच में से काट के चले जाएंगे। आप इस पे पूरा प्रोग्राम कर लें, हम इस चीज पे तैयार हैं। जो उनकी आमदनी है उस पर टैक्सेस दिए जाते हैं और पूरे टैक्स दिए जाते हैं, क्योंकि उन्होंने डायरेक्टरशिप। हम इस पे पूरा प्रोग्राम करेंगे, आप हमारी अपॉइंटमेंट फिक्स करवाएं। 99 में जब इस मुल्क में मार्शल लगा तो टैक्स जीडीपी रेशो 14.9% थी। वो हुकूमत जिसको गैर कानूनी तौर पर उलट दिया गया, वो 14.9 टैक्स जीडीपी रेशो छोड़कर गई थी। इसका मतलब है कि 800 अरब रुपया जो है, अगर आज वो जीडीपी टैक्स रेशो दोबारा हो जाए तो 800 अरब रुपया हमें दोबारा मिल जाता है। फिर वही हुकूमत जिसका तख्ता उल्टा गया था, वो एक वेल्थ टैक्स वसूल करती थी जो उस वक्त 22 अरब रुपया था, तो 800 अरब रुपया। वो डॉक्टर जुबैर इससे एग्री नहीं कर रहे, वो सर हिला रहे हैं, वो कह रहे हैं गलत है, फिगर ठीक नहीं है। चलें, डॉक्टर साहब को पूरा हक है, डॉक्टर साहब ने भी बहुत गलत बयानी की है, मैं उसकी तरफ भी आपकी तवज्जो दिला दूंगा। मैं अब अगली बात करना चाह रहा हूं कि जहां तक आमदनी पर टैक्स का तल्लक है, आमदनी सन्नत से हासिल हो, तजारत से हासिल हो, सर्विसेज से हासिल हो या ज़राअत से हासिल हो, जब आमदनी हासिल हो रही है तो एक ख़ास आमदनी के हद के बाद सबको इनकम टैक्स देना चाहिए। ये एक यूनिवर्सल प्रिंसिपल है। इनकम भी शामिल है। बिल्कुल सर जी, मैं कहता हूं कि हम इसे कोई नाम नहीं देंगे, हम कहते हैं कि हर आमदनी खा वो किसी भी जरिए से हासिल की जा रही है, हर आमदनी खा वो किसी भी, क्योंकि जब अगर हम उसको नाम दे देंगे। सेनेटर साहब पंजाब, लेकिन सेनेटर साहब आप चूंकि पंजाब में हैं और ये एक प्रोविंशियल सब्जेक्ट है एग्रीकल्चर इनकम टैक्स, मेरी अंडरस्टैंडिंग है डॉक्टर साहब नहीं, तो आप बिस्मिल्लाह क्यों नहीं करते? नहीं डॉक्टर साहब नहीं, यही तो मैं कह रहा हूं कि यहीं पे तो थोड़ी सी स्पिनिंग कर दी जाती है ना बात में। देखिए, ये जो पंजाब को इख्तियार है वो लैंड टैक्स है। लैंड टैक्स हम 1 अरब रुपया इकट्ठा कर रहे हैं, बाकी तीनों सूबे हमारे से अशीर भी इकट्ठा नहीं करते हैं। हमारी परफॉर्मेंस यहाँ भी बाकी सूबों से बहुत बेहतर है। 1 अरब रुपया हमने इकट्ठा किया लैंड टैक्स,
کیونکہ وہ بہت معمولی ہے. نہیں اب میری بات مکمل ہونے دیں نا ڈاکٹر صاحب, برائے مہربانی میری بات مکمل ہونے دیں. اتنا آپ نے وقت لیا, دیکھیں آپ کو میکسیمم وقت ملا, ذرا اس پہ ڈاکٹر صاحب کمنٹ کرنا چاہتے ہیں. میں ذرا مختصر سے بات کروں. سینیٹر صاحب دیکھیے, پنجاب جو ہے یہ ایگریکلچر کے حساب سے پاکستان کا مین ایگریکلچر ایریا ہے. وہاں سے اگر آپ ایگریکلچر انکم ٹیکس زیادہ کلیکٹ کرتے ہیں تو وہ ہونا بھی اسی طرح چاہیے, اس سے اور دیگر بڑھنا چاہیے. یہ لینڈ ٹیکس, یہ میں نے آپ کو پہلے بھی کہا نہیں, اور ایک اور بات بھی ہے, یہ لینڈ ٹیکس جو ہے یہ لینڈ کے اوپر اس لیے ڈٹرمن کیا, میں نے آپ کو پہلے کہا ہے پریزمپٹیو ٹیکس ہے کہ اگر چاہے آپ کی ایگریکلچر انکم ہو یا نہ ہو, اگر آپ کی زمین اس قسم کی ہے اور اتنی ہے تو آپ کو اتنی انکم ٹیکس دینا پڑے گا, اس لیے اس کو ایگریکلچر ٹیکس کہا جاتا ہے. ڈاکٹر صاحب اس کو اگر ہم انکم ٹیکس میں بدل لیں, دیکھیے یہ ایک جو پروونشل سبجیکٹ ہے, اور اگر یہ میں نے پہلے بھی کہا کہ اگر ایم کیو ایم کو بھی یہ ایگریکلچر انکم ٹیکس بڑھانا چاہتے ہیں تو وہ سندھ کے کولیشن پارٹنرز ہیں سندھ گورنمنٹ میں, یہ دو علیحدہ باتیں. یہ لوگ اب پنجاب میں رسپونڈ کروں گا جی, جواب دوں گا ڈاکٹر صاحب. یہ علیحدہ باتیں یہاں پر جواب دینے کوئی طرح. دیکھیں پروونشل اسمبلی میں ہم نے بہت دفعہ پیش کیا, بات کی, ہم نے بائیکاٹ کیے, لیکن وہاں پہ بھی کیونکہ آپ کو سسٹم بتایا جاگیردارانہ مورو سے سسٹم ہے, 30 ملین روپیز جمع ہوتے ہیں ایگریگیٹ انکم ٹیکس سے. اور جو میرے بھائی پرویز رشید کہہ رہے ہیں کہ لینڈ ٹیکس ریئلی لینڈ ٹیکس ہے, اور اگر شہروں کی بات کریں تو ایکسائز ڈیوٹی دیتے ہیں شہر والے, پراپرٹی ٹیکس دیتے ہیں ایکول ٹو لینڈ ٹیکس. وہ جو ہو رہا ہے انکم ٹیکس کی بات ہو رہی ہے, وی آر ٹاکنگ اباؤٹ انکم. ایوری انکم مسٹ بی ٹیکسیبل کے فارمول ہونا چاہیے, 3 لاکھ سے اوپر جو بھی کمائے ٹیکسیبل ہونا چاہیے, اس میں کوئی دو رائے نہیں ہے. اچھا, اگر ایگریکلچر انکم ٹیکس لگوا ہی دیں تمام سیاسی جماعتوں سے, کریں گے پھر آپ آر جی ایس ٹی کو سپورٹ؟ آر جی ایس ٹی میں غریبوں کی چیزیں غریبوں میں مہنگائی کی چیزیں نکال دیں. جو 700 آئٹم پہ ٹیکسیبل کیا گیا ہے, 15% اگر کیا گیا ہے, زبیر صاحب اس کو ڈائیورٹ کر رہے ہیں 17% سے 25% کہہ کے 15% کہہ کے, یہ بتا رہے سے مہنگائی کم ہوگی. آپ 700 آئٹم کو اور ٹیکسیبل کرو گے تو مہنگائی بڑھے گی. انفلیشن ریٹ آج 15.4% ہے, 15.4% کا 9% بڑھ جائے گا, اٹ کمز ٹو 21%. گودل صاحب میرے سوال کا ویسے آپ نے جواب نہیں دیا, لیکن ہم اس کو وائنڈ اپ کرتے ہیں. گودل صاحب ہوگا کیا؟ 17 تاریخ کو آئی ایم ایف کی بورڈ میٹنگ ہے, اور پہلے حکومت لگتی تھی کہ بڑی کانفیڈنٹ اور پورا اعتماد ہے کہ ہم اس کا کوئی حل نکال لیں گے, لیکن اب تو لگتا ہے حل نہیں نکل رہا. دیکھو جی ڈاکٹر صاحب, پہلے تو میں نے آپ کے ساتھ پہلے میں نے شروع میں کہا تھا کہ میرا بھائی گڈیل ڈائریکٹ سوال کا جواب نہیں دیا. بالکل جواب دے رہا آپ کو, ہر سوال کا جواب دیا ہے. اگلی بات گونڈل صاحب اپنی مرضی کی بات چاہو گے, میں نہیں کر سکتا. میری بات سنیں, میں نے انہوں نے بار بار کہا ہے کہ غریب پہ ٹیکس لگا رہے ہیں, ایلیٹ پہ نہیں لگا رہے. بالکل سر, میرا سوال یہ ہے, سر میں آپ کا سوال کا جواب دوں گا, لیکن پہلے مجھے ریسپونڈ کرنا. سر میری 13 تاریخ ہے نا, وقت 13 تاریخ پہ ہے, 17 تاریخ کو آئی ایم ایف کی بورڈ میٹنگ ہے. میں آج بھی بڑا کانفیڈنٹ ہوں کہ یہ لوگ اس کو سپورٹ کریں گے, اور ان کو پتا ہے کہ نیشنل انٹرسٹ میں ہے, ان کو پتا ہے کہ پاکستان کے اگر یہ سنسیئر ہیں کہ مہنگائی نہیں ہونی چاہیے, اگر یہ سنسیئر ہیں کہ ایلیٹ کلاس کو ٹیکسز دینے چاہیے, اگر یہ وزیر خزانہ کہتا ہے ایلیٹ ٹیکس نہیں دیتے نہ دینے کو تیار ہیں, ان کو تو سنبھالیں اسٹیٹمنٹ کو, اور مجھے پورا یقین ہے کہ یہ کریں گے. ہوگا کیا جناب دیکھیے, ایکسٹینشن لے گی حکومت؟ نہیں ایکسٹینشن بالکل نہیں لے گی. ہاں ایکسٹینشن تو آئی ایم ایف سے لینی پڑے گی, اس کے بغیر تو ہو نہیں سکتا, لیکن ان کی جو وہ ہے نا پروگرام تو چلتا رہے گا, لیکن ان کو پیسے ریلیز نہیں ہوں گے. ایک میرا بڑا معصوم سا سوال ہے آپ سے, یہ چھٹا کیشے تھا, 7.8 بلین ڈالر ٹوٹل دیے تھے آئی ایم ایف نے, 2 کیشے رہ گئے ہیں. جب یہ دو کیشے بھی ہم لے لیں گے, یہ 3 بلین ڈالر بھی ہم لے لیں گے, اس کے بعد پھر ہم کیا کریں گے جناب؟ اس کے بعد آپ مہنگائی میں اسی طرح ڈوبے رہیں گے, اس لیے کہ حکومت جو ہے نہیں. سر اگر ابھی ہم اتنے مرنے پہ حکومت تلی ہوئی ہے, اگر ہم اتنے ابھی کہہ رہے ہیں کہ یہ نہیں ملیں گے تو بیڑا غرق ہو جائے گا. نہیں, بیڑا غرق صرف یہ ہوگا کہ جو بین الاقوامی کانفیڈنس ہے پاکستان کی اقتصادی پالیسیز میں, وہ جاتا رہے گا. لوگ سمجھیں گے کہ پاکستان اپنی جو ان کو کرنا چاہیے وہ نہیں کر رہے. اصل میں بات یہ ہے کہ ٹیکس ایویژن جو ہے نا, اس کے اوپر اس حکومت نے کوئی بھی اقدامات نہیں لیے. اس کی وجہ سے ان کی جو ایبلٹی ٹو امپوز نیو ٹیکسز, جو نئے ٹیکس لگانے کی جو وہ اس میں کمزوری ہے. اب یہ تمام ہماری سیاسی پارٹیاں جو ہیں, ان کے جو لیڈران ہیں, ان کے اوپر بڑی ذمہ داری ہے کہ یہ سب سے پہلے اپنے انکم ٹیکس ریٹرنز کا انکشاف کریں, تاکہ یہ شوڈ لیڈ فرام دا فرنٹ. یہ کہیں کہ جناب ہم اعتماد ہو تاکہ یہ دیں. یہ تمام طبقے جو آپ کے شہری جہاں پر بڑی بڑی آمدنیں ہیں, وہاں پر دیکھیں وہاں سے
انکم ٹیکس کی بہت کم ریٹرنز آ رہی ہیں، تو ان کو چاہیے کہ پہلے وہاں سے کریں تو اس قسم کے ایڈیشنل ٹیکسز کی ضرورت شاید نہ پڑے. ہمارا بالکل ختم ہو گیا. ڈاکٹر صاحب آپ کا، گوندل صاحب آپ کا، گودل صاحب کا کراچی سے، اور اسی طرح سینیٹر پرویز رشید صاحب کا لاہور سے ہمیں جوائن کرنے کا بہت شکریہ. ناظرین آپ نے ہماری بحث دیکھی، بحث کا کوئی نتیجہ نہیں نکل پایا، بہت سے سوالات ایسے بحث میں اٹھائے گئے جن کے جوابات نہیں مل سکے. ہم RGST کے حوالے سے اس بحث کو اگلے آنے والے پروگرامز میں جاری رکھیں گے. دیکھتے رہیے بہتر سے بہتر تجزیے کے لیے دنیا ٹوڈے. بہت شکریہ.